बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ईरान एक मजबूत मुल्क के तौर पे पाकिस्तान को सूट करता है, एक कमजोर ईरान पाकिस्तान को सूट नहीं करता। लेकिन दूसरी तरफ हमें याद रखना कि अगर जंग दोबारा शुरू होती है, लड़ाई बढ़ जाती है, जिसके इम्कानात उतने ज्यादा नहीं है, लेकिन अमेरिका जिस तरह हथियार इकट्ठे कर रहा है, इस तरह इस रीजन में पहले हथियार नहीं पहुंचे। अमेरिका के कौन कौन से जो बहरी बेड़े हैं वो यहाँ पे आ गए, इसकी पूरी तफसीलात मेरे पास मौजूद है। मैं इसको आज स्टडी कर रहा था, मैंने सारा रिकॉर्ड निकाला है कि किस तरीके से अमेरिका ने बड़े पैमाने पे अपने हथियार यहाँ पे पहुंचाए। बहुत सारे हथियार अमेरिका के, यानी अब्राहम लिंकन वहां पे उनका बहरी बेड़ा पहुंच गया है, ये जेरल्ड आर फोर्ड यहाँ पे पहुंच गया है, फिर यूएसएस जॉर्ज एच.डब्ल्यू. बुश यहाँ पे पहुंच गया है, फिर एफ.एस. चार्ल्स डिकॉल यहाँ पे पहुंच गया है, फिर जो अरेबियन सी है वहां पे यूएसएस ट्रिपोली है और यूएसएस बॉक्सर भी यहाँ पे रस्ते में है जो वेस्ट पैसिफिक की तरफ से आ रहा है। फिर मिस्ट्रॉल है, एफ.एस. मिस्ट्रॉल, ये मशरकी मेडिटेरेनियन सी के अंदर है। फिर एक और बेड़ा भी है। तो अमेरिका के लगभग 8 बहरी बेड़े जो है वो इस रीजन के आसपास या इन्हीं पानियों के अंदर इस वक्त मुतारिक हैं। और याद रखिएगा, ये एक बहरी बेड़े को चलाना, उसे कंट्रोल करना, ये मुल्कों को चलाने जितना पैसा इसमें लगता है। कभी इसके ऊपर डॉक्यूमेंट्रीज बनी हुई है कि अमेरिकन बहरी बेड़े कैसे काम करते हैं। एक एक बेड़े के ऊपर जो है वो 70 फाइटर जेट्स मौजूद हैं और दीगर जासूसी तैयारे और ड्रोन्स और बेशुमार चीजें। हजारों की तादाद में लोग होते हैं, किचन के अंदर ही सैकड़ों लोग काम कर रहे होते हैं। इसके ऊपर बड़ी जबरदस्त डॉक्यूमेंट्रीज है, मैंने देखी है। बहरहाल ये अमेरिका अपनी जंगी तैयारियां भी बहुत बड़े पैमाने पे कर रहा है। जंग शुरू होती है तो पाकिस्तान के लिए न्यूट्रल रहना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान ने अभी सऊदी अरब से पैसा पकड़ के यूएई को दिया है। और अगर सऊदी अरब ने खुदा न खास्ता पैसा मांगा तो वो पैसा इतना ज्यादा है कि पाकिस्तान वो अदा नहीं कर पाएगा। और दुनिया में और कोई ऐसा मुल्क शायद अब मौजूद नहीं है जो सऊदी अरब को पैसा वापस करने के लिए पाकिस्तान को पैसा दे दे। तो हमारे लिए कोई और रास्ता बचेगा नहीं। तो पाकिस्तान के लिए एक तो मजबूत ईरान जरूरी है कि ये जंगबंदी कायम रहे, और दूसरा पाकिस्तान के लिए जरूरी है कि ये जंग हो ही ना, वरना पाकिस्तान को इसका हिस्सा खुदा न खास्ता बनना पड़ जाएगा। अब सूरत को आप समझिए कि अमेरिका और इसराइल में जो सबसे बड़ा तनाजा है वो हथियारों का है, एटॉमिक हथियारों का है। ये मसला नया नहीं है, इसकी तारीख 3 दहाइयों से भी ज्यादा पुरानी है। इतना पुराना मसला कि वंस फॉर ऑल अभी हल हो जाएगा तो मुझे नहीं लगता। एक बड़ी शानदार डील की थी जिसकी यूरोप भी बहुत तारीफ करता है। अभी कब्रस के अंदर कुछ मुज़ाकरात हो रहे हैं, वहां पे मुख्तलिफ ममालिक मौजूद हैं, जिनमें यूरोपीय ममालिक के अलावा यूरोपीय यूनियन के ममालिक हैं, उनके अलावा वहां पे 2-3 जो है वो खित्ते के और ममालिक हैं, खलीजी ममालिक। ये जब बात कर रहे हैं तो वहां तारीफ की गई, यानी दूसरे ममालिक इसके अंदर जो है उनमें मिस्र, शाम और लबनान है। तो वहां जो बराक ओबामा ने 2015 में मुआहदा किया था ईरान के साथ, जौहरी मुआहदा, उसकी तारीफ की गई। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने आने के बाद जब पहली इनको हुकूमत मिली 2016 में, तो वो मुआहदा इन्होंने खत्म कर दिया था। उस पर काफी तनकीद भी हुई थी। बहरहाल ये मसला पुराना है हथियारों वाला, ये नया नहीं है और ये फौरन हल भी नहीं होगा। इस वक्त जो सबसे अहम देरीना मसला है जो फौरन हल तलब है वो है आबनाए हुर्मुज़ का, और इस पे बहुत ज्यादा दबाव भी है। अमेरिका के लिए बड़ी शर्मिंदगी वाली बात है, यानी अमेरिका की बेइज्जती हो रही है और कुछ लचक थोड़ी बहुत दिखानी पड़ेगी, ईरान को कुछ लचक दिखानी पड़ेगी, अमेरिका को। तो ये मसला हल तो हो सकता है, लेकिन इसका फौरी हल अब ऐसा कोई दिखाई इसका भी नहीं दे रहा, क्योंकि वहां बारूदी सुरंगें, अमेरिका कहता है 6 महीने तो लग जाएंगे उनको साफ करने में, और इस बीच में जो अमेरिका का तेल है वो बिकता रहेगा। देखिए, अमेरिका के लिए कोई माली नुकसान नहीं हो रहा, अमेरिका वहां से अपना तेल बेच रहा है। वेनेजुएला में उनकी कंपनियों ने कंट्रोल किया हुआ है, उनका अपना तेल खासा अच्छा अमेरिका का निकलता है। वो वहां पे जहाजों को भर भर के टैंकर्स को रवाना कर रहे हैं, और डोनाल्ड ट्रंप ने इसके बारे में दावा भी किया। तो अमेरिका का तेल बिक रहा है, लेकिन गल्फ ममालिक के ऊपर दबाव बढ़ रहा है और अरब ममालिक खास तौर पे काफी दबाव में है। अब जो यूरोपीय ममालिक है उन्होंने कहा जी अगर अमेरिका का और ईरान का कोई अच्छा मुआहदा हो जाता है तो इस सूरत में हम भी ईरान के ऊपर जो कुछ सख्तियां उनको नरम कर देंगे। लेकिन दूसरी तरफ अमेरिका दबाव बढ़ाने के लिए ईरान पर पाबंदियां लगा रहा है। और चीन की एक आजाद रिफाइनरी है, आजाद रिफाइनरी इसको वैसे ही कहा गया, चीनी रिफाइनरी है तो चीन को टैक्स देती है, चीन का इदारा। तो चाइनीज रिफाइनरी के ऊपर पाबंदियां लगा दी हैं अमेरिका ने। इसके अलावा 40 दीगर कंपनियों और तेल बरदार जो जहाज है, बहरी जहाज, उन पर भी अमेरिका ने पाबंदियां लगा दी है। और पाबंदियां इस तनाजुर में लगाई हैं कि ये ईरान से तेल लेकर जा रहे हैं। ये है जनाब प्रॉब्लम। वो कहते हैं ईरान से तेल खरीदेंगे तो हमारे लिए प्रॉब्लम बढ़ जाएगा, हम ईरान से तेल खरीदने भी नहीं देंगे। अब एक बात हमें और ज़हन में रखनी पड़ेगी इन मुज़ाकरात के हवाले से कि अगर यूरोप या नेटो के मुमालिक अमेरिका के साथ खड़े हो जाते ना तो पाकिस्तान को इतनी रेलेवेंस मिलती ना। वजह यह है कि फिर अमेरिका जंगबंदी से ज्यादा इस मामले को किसी और तरफ लेकर जाता और दबाव डालकर इन चीजों को किसी और तरीके से हैंडल करता। लेकिन अमेरिका को आलमी सतह पे वो दबाव वो डाल नहीं पाया, आलमी सतह पे उसको उस किस्म की हमायत मिली नहीं, खासतौर पर यूरोपीय ममालिक से। पहले डोनाल्ड ट्रंप जो है वो यूरोपीय ममालिक और नेटो के जो ममालिक हैं उन सारों को
برا بلا کہتے تھے, لیکن اب میں دیکھ رہا تھا کہ پیٹ ہیگزت نے بھی اسی قسم کے سٹیٹمنٹس دیے ہیں. اچھا, پیٹ ہیگزت نے ایک عجیب و غریب سٹیٹمنٹ دے دیا, وہ میں آپ کے سامنے ضرور رکھنا چاہتا ہوں. انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا کہ ہر سال جو نوبل انعام دیا جاتا ہے ایک یورپی ملک کی جانب سے, یہ ناروے سے ہوتا ہے, تو انہوں نے کہا ہر سال جو نوبل انعام دیا جاتا ہے وہ جس ادارے کو ملنا چاہیے ہر سال, وہ امریکی فوج ہے. اب یہ انہوں نے کہہ تو دیا, لیکن ابھی حال ہی میں ایران میں 170 کے قریب معصوم بچیاں 5 سال سے لے کے 12 سال تک جو شہید ہوئی, وہ امریکن فوج کا کارنامہ ہے. ایران کی جو قیادت ہے, چاہے وہ ملٹری ہے, چاہے وہ سویلین ہے, چاہے وہ مذہبی لوگ ہیں, ان کا جو قتل عام کیا گیا وہ امریکن فوج نے کیا, اسرائیلی فوج کے ساتھ مل کر. ہزاروں لوگ اب تک جو ہے وہ جاں بحق ہو چکے ہیں, شہید ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ 9/11 کے بعد سے لے کر اب تک یہ الگ الگ رپورٹیں ہیں. کچھ رپورٹیں جنہیں امریکہ مانتا ہے, کچھ رپورٹیں جن ممالک میں لوگوں کی جانیں گئی ہیں وہ مانتے ہیں, کچھ رپورٹیں اقوام متحدہ مانتا ہے, کچھ رپورٹیں آزاد ذرائع سے, ہر کی اپنی اپنی رپورٹ ہے. لیکن الگ الگ قسم کی رپورٹوں کو اگر آپ اکٹھا کریں تو جو عراق کے اندر امریکہ نے جنگ لڑی ہے نا 2005, 6 اور 7 کے اندر جو ڈیٹا آیا, وہ ڈیٹا یہ بتاتا ہے کہ الگ الگ تعداد ہے. یہ کہتا ہے کہ 10,33,000 عراق کے اندر لوگ مارے گئے, شہید ہو گئے, اور اس میں امریکی فوجی بھی بہت بڑی تعداد میں مارے گئے تھے, جو لڑاکا لوگ ہیں وہ بھی مارے گئے تھے, عراقی فوجی بھی مارے گئے تھے. اور پھر اس میں ایک تعداد جو بتائی جاتی ہے وہ 2.4 ملین بھی بتائی جاتی ہے, یعنی 24 لاکھ تک لوگ وہاں پہ مارے گئے. لیبیا کی لڑائی میں, یمن کی لڑائی میں, صومالیہ کی لڑائی میں, شام کی لڑائی میں لاکھوں لوگ مارے گئے, اور یہ لڑائیاں امریکہ نے کی ہیں. افغانستان کے اندر جو امریکہ نے جنگ شروع کی تھی, اس جنگ کے اندر اب تک کی جو انفارمیشن ہے اس میں 2 الگ الگ ڈیٹاز ہیں. افغانستان کے اندر صرف جو بتایا جاتا ہے 9.5 لاکھ افغانی جو ہے وہ شہید ہو گئے, اس لڑائی کی نظر ہو گئے, جبکہ پاکستان کے اندر بھی 1 لاکھ کے قریب شہری جو ہے وہ شہید ہوئے. اب الگ الگ ڈیٹا ہے. پھر ابو غریب جیل آپ دیکھ لیں, اس کی جو سٹوریز ہیں, جو گوانتانامو بے کی سٹوریز ہیں, ان ساروں کو آپ اکٹھا کریں تو امریکن فوج کا کیسے بنتا ہے امن کا نوبل انعام لینا. ابھی تو ٹرمپ کو نہیں ملا, تو امریکن فوج لینا چاہ رہی ہے امن کا نوبل انعام. بہرحال یہ ایک سٹیٹمنٹ ہے, وہ بڑا چڑھا کے بات کرتے ہیں, امریکنز کا اپنا ایک سٹائل ہے, اور وہ بہت غصے میں ہے یورپی ممالک پر, اور یورپی ممالک بھی بہت متحرک ہو گئے. ان کے تھنک ٹینک اس وقت اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے نئے منصوبے تیار کر رہے ہیں. یعنی جو امریکہ کے اوپر ان کا انحصار ہے وہ اس کو اب کم کرنا چاہتے ہیں امریکن دھمکیوں کے بعد, یا ڈونلڈ ٹرمپ کے رویے کے بعد. انہیں اندازہ ہو گیا ہے کہ امریکہ میں تو حکومتیں بدلتی رہیں گی, اور امریکنز کے اندر یہ سوچ پیدا ہو گئی ہے, یہ اس کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے کہ یورپ پیسے خرچ نہیں کرتا, فوجی خرچ نہیں کرتا, اور یورپ کا تحفظ امریکہ کیوں کرے. تو اب یورپ کو اپنا تحفظ خود کرنا پڑے گا. یورپ کو خطرہ کس سے ہے؟ یورپ کا جو پہلا خطرہ جسے وہ سمجھتے ہیں وہ روس کو سمجھتے ہیں. رشیا ایک بہت بڑا خطرہ ہے یورپ کے لیے, کیونکہ یہاں سے بارڈر لگتا ہے, وہ سینٹرل ایشیا کی طرف سے آتا ہے. یوکرین جو ہے وہ بالکل یورپ کے بارڈر پہ ہے. تو اب اس بارے میں رشیا کے ساتھ انہیں بات چیت بھی کرنی پڑے گی, مذاکرات بھی کرنے پڑیں گے, اور رشیا سے نمٹنے کے لیے اپنے ہتھیاروں کو بھی تیار کرنا پڑے گا. ایک بہت بڑا اتحاد ہے ان کا, جیسے انہوں نے یورپی یونین کو اکٹھا کیا, وہ باقیوں کے ساتھ بھی معاہدے کر سکتے ہیں. چائنا کا ان کو ایک تھریٹ ہے ہمیشہ سے, لیکن چائنا کا تھریٹ ایسا نہیں کہ براہ راست چائنا کوئی حملہ کر دے گا. چائنا کا تھریٹ کچھ اس طرح سے ہے کہ چائنا ان کی معیشت کے اوپر کنٹرول کر لے گا. اب چائنا کے ساتھ انہیں بات چیت کرنی پڑے گی, اور اپنے تجارتی خسارے کو کنٹرول کرنا پڑے گا. دیکھیں نا, چائنا کی کچھ کوالٹیز ہیں. ایک تو پروڈکشن بہت تیز کرتا ہے, دوسرا ان کی کاسٹ آف پروڈکشن بہت کم ہے, تیسرا چائنا کی جو رسد ہے وہ بہت تیز ہے, وہ بڑی تیزی سے اپنا مال سپلائی کرتا ہے پوری دنیا میں. تو جب اس کا مال پہنچتا ہے کسی منڈی کے اندر تو کسی اور مال کی گنجائش نہیں رہتی. تو یورپ کو ایک بیلنس کریٹ کرنا ہے چائنا کے ساتھ تجارت میں. ویسے ابھی یہ اسپین کا جو وزیر اعظم ہے پیدرو, یہ وہاں گیا تھا چائنا, اس نے چائنا کے ساتھ یہ بات کی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ تجارت کا ایک بیلنس کریٹ کریں. ناظرین, یہ انٹرنیشنل خبریں یہ اور بھی آتی رہیں گی, میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا, بلکہ میرے پاس کافی ساری موجود ہیں. لیکن میں آپ کو کچھ پاکستان کے اندر سے خبریں دینا چاہتا ہوں. ایک تو اسلام آباد کے اندر ایسا انہوں نے بلاکیج لگایا کہ پتا چل رہا ہے جی اسلام آباد میں دوائیوں کی قلت ہو گئی ہے. یہ کتنی شرمندگی والی بات ہے. جن ممالک میں جنگ ہو رہی ہے وہاں پہ دوائیوں کی قلت نہیں ہوئی, لیکن پاکستان میں دوائیوں کی قلت ہو گئی ہے. اسلام آباد میں دوا ساز کمپنیوں کی گاڑیوں کا داخلہ بند ہونے کی وجہ سے شہر میں دواؤں کی قلت, اور ترنول, روات اور چنگی نمبر 26 پر دوائیوں سے بھری ہوئی درجنوں گاڑیاں کھڑی ہیں. ان گاڑیوں میں جان بچانے والی ادویات بھی شامل ہیں, اور اس میں انسولین بھی شامل ہے, اس میں دیگر دوائیاں بھی شامل ہیں جو مریضوں کی دی جاتی ہیں. تو کمپنیاں جو ہیں وہ وزارت صحت سے مطالبہ کر رہی ہیں جناب ہماری گاڑیاں کم سے کم اسپتالوں تک اور شہر کے اندر داخل ہونے کی ان کی اجازت دی جائے. یہ ایک ایشو ہے پاکستان کے اندر, تو ایک سے ایک ایشو ہے, پوری دنیا چل رہی ہے, پاکستان بند ہے, ہماری تو عدالتیں بھی بند ہیں. ایک اور انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا اسلام آباد میں. ہمارے ایک بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں, بہت پرانے جرنلسٹ ہیں, فخر الرحمان صاحب, انہیں ناظرین گرفتار کر لیا گیا اچانک سے, اور یہ انتہائی قابل مذمت حرکت ہے. پیکا ایکٹ کے تحت جب دل کرتا ہے, جس کا دل کرتا ہے وہ اٹھا کر لے جاتے ہیں بندے کو. جو بھی حکومت میں تنقید کرتا ہے یا نظام کے اوپر تنقید کرتا ہے اس کو فوری طور پہ گرفتار کر لیا جاتا ہے.
اور فخر الرحمان صاحب تنقیدی آوازوں میں سے ایک آواز ہے. تو یہی وہ صحافی ہیں, بہت پرانی صحافت کر رہے ہیں. انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں جا کر ججز کو بتایا تھا کہ پی ایم ایل این کے ورکر نے سپریم کورٹ آف پاکستان پہ دعویٰ بول دیا ہے تو آپ اپنی جان بچا لیں. یہ اتنا ہی پرانی جرنلزم کر رہے ہیں اور ایک تنقیدی آواز ہے. ان کو بھی خاموش کروانے کے لیے گرفتار کر لیا گیا. انتہائی قابل مذمت اور گھٹیا حرکت ہے. ناظرین, نیتن یاہو کے حوالے سے ایک خبر آئی, میں آپ کو جاتے جاتے بتا دوں کہ یہ پتا چلا کہ نیتن یاہو کو کینسر ہے, لیکن نیتن یاہو نے یہ دعویٰ کیا کہ اس کے کینسر کا ٹھیک علاج ہو گیا ہے اور اس کی جان خطرے سے باہر ہے. لیکن اس کینسر کو دیکھیں اس نے چھپا کر رکھا. اب اس کی جو سالانہ رپورٹ آئی ہے میڈیکل کی, اس میں یہ انکشاف ہوا کہ نیتن یاہو کو کینسر تھا, پروسٹیٹ کینسر, لیکن وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ بالکل ٹھیک ہے, اس کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے. اعجاز چودھری صاحب, ان کی طبیعت کافی خراب ہے لیکن انہیں دوبارہ جیل میں منتقل کر دیا گیا. یہ نظام ظلم سے باز ہی نہیں آ رہا, انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہی, اور اس کے لیے لوگ اب سیاستدانوں کو رسپانسیبل نہیں سمجھتے. میں آپ کے سامنے ایک سروے رکھتا ہوں, یہ دیکھیے سروے, یہ میں نے خود سروے کروایا ہے. اس سروے کا آپ ڈیٹا دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ آج پاکستانی کیا سوچتے ہیں اور کس طریقے سے سوچتے ہیں. یہ ہے جناب وہ سروے اور اس کے نتائج. سوال ہم نے جو سروے میں کیا تھا وہ یہ کیا تھا کہ پاکستان کے پیچھے رہ جانے کے لیے اصل میں ذمہ دار کون ہے, اور ہم نے دو آپشن دیے تھے. نمبر 1 جرنیلوں کی مداخلت, نمبر 2 سیاستدانوں کی نالائکی. تو ہم نے لوگوں سے کہا کہ آپ 1 یا 2 لکھ کر جواب دیں تاکہ آپ کو ہم رزلٹ جاری کریں. 10,000 سے زائد ووٹ پڑ چکے ہیں اب تک, بلکہ کافی زیادہ ہو گئے ہیں. اور ان ووٹوں کے بعد جو سروے کے نتائج ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ آج پاکستانیوں کی اکثریت یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان کے مسائل کے لیے جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ ملٹری جرنیلوں کی بار بار مداخلت ہے. کبھی مارشل لا لگاتے ہیں, کبھی حکومتیں گراتے ہیں, کبھی حکومتیں بناتے ہیں, کبھی سیاستدانوں کو جیلوں میں ڈالتے ہیں. تو یہ ملک کو چلنے نہیں دیتے, ٹریک پہ آنے نہیں دیتے. تو جرنیلوں کی مداخلت کے حوالے سے جو لوگوں نے ووٹ کیا وہ 93.4% کیا. بڑا کلیئرٹی کے ساتھ لوگ ہیں. 93.4% لوگ جنہوں نے ووٹ کیا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جرنیلوں کی مداخلت ایک وجہ ہے کہ پاکستان پیچھے رہ گیا. پاکستان کے حالات آج اتنے اچھے نہیں ہیں, معیشت ہماری برباد ہو گئی, دہشت گردی پاکستان میں آ گئی, ہم کہاں سے کہاں پہنچ گئے, دنیا آگے نکل رہی ہے, دنیا کی معیشتیں ترقی کر رہی ہیں, ہم قرضوں کا بوجھ اٹھاتے چلے جا رہے ہیں, کوئی ایک شعبہ نہیں ہے جس میں ہم ترقی کر کے آگے بڑھ رہے ہیں. پھر جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سیاستدان نالائق ہیں اور ان کی وجہ سے پاکستان پیچھے رہ گیا, ان کی تعداد 6.6%. ناظرین, پاکستان تحریک انصاف آہستہ آہستہ مومنٹم پکڑ رہی ہے احتجاج کا. ہوگا کیا, میں آپ کے سامنے پوری پکچر رکھ دیتا ہوں کہ اب ہونا کیا ہے اور یہ حکومت کر کیا سکتی ہے. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک سٹیٹمنٹ بتاتا ہوں جو فیلڈ مارشل عاصم منیر کئی جگہ پہ یہ سٹیٹمنٹ دے چکے ہیں. اور یہ جو سٹیٹمنٹ ہے اس کے بارے میں فخر الرحمان صاحب جرنلسٹ ہیں, انہوں نے باقاعدہ ایک انٹرویو دیا سیاست.pk کو, اور اس میں انہوں نے بتایا جی ایک جگہ پہ نہیں کئی جگہ پہ مختلف مقامات پر پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر یہ بات کر چکے ہیں کہ جب تک میں فیلڈ مارشل ہوں عمران خان رہا نہیں ہو سکتا. اور یہ بات ٹھیک ہے. عاصم منیر صاحب کو خطرہ ہے کہ اگر عمران خان باہر آئے گا تو پبلک کے اندر اتنی زیادہ مقبولیت ہے کہ وہ ایک ایسی تحریک کھڑی کر سکتے ہیں جس سے فیلڈ مارشل عاصم منیر اور ان کے بنائے ہوئے پورے کے پورے نظام کو خطرہ ہو جائے گا. پھر ان کے اپنے لیے خطرات پڑ جائیں گے. لہذا وہ عمران خان صاحب کو اس مقبولیت کے عالم میں چھوڑنے کا رسک نہیں لے سکتے. اور یہ بات وہ کئی جگہوں پہ کہہ چکے ہیں, یہ دعویٰ کیا فخر الرحمان صاحب نے. تو فیلڈ مارشل صاحب تو عمران خان صاحب کو نہیں چھوڑیں گے, جبکہ عمران خان صاحب کو چھڑوانے کے لیے پاکستان تحریک انصاف زور لگاتی رہے گی. سہیل آفریدی جو ہے وہ نہ صرف مومنٹم بنا رہے ہیں بلکہ صرف احتجاج کرنے سے پہلے وہ ایک اوپینین بھی بنا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی بہت ہو رہی ہے. دیکھیں, جب آپ احتجاج کرنے کے لیے نکلتے ہیں نا تو پہلے آپ کے پاس اس کا اخلاقی جواز ہونا چاہیے, آپ کے پاس سالڈ ریزن ہونا چاہیے. اب سہیل آفریدی نے وہ کام شروع کر دیا, 7 مرتبہ وہ عدالتی آرڈرز لے کر اڈیالہ جیل پہنچتا ہے کہ میری لیڈر سے ملاقات کروائی جائے. ملاقات نہیں کروائی جاتی. چیف جسٹس کو خط لکھتا ہے, ہائی کورٹ میں پٹیشن ڈالتا ہے, اسمبلی سے قرارداد پاس کرواتا ہے, مریم نواز کو لیٹر لکھتا ہے, بار بار پولیس والوں سے جا کے کہتا ہے. تو جو کچھ وہ کر سکتا تھا بطور ایک چیف منسٹر اس نے وہ سارا کچھ کیا, لیکن اس کی بات نہیں سنے گی. تمام قانونی اور آئینی آپشنز اس نے استعمال کیا. وہ صحافیوں سے پوچھ رہا ہے کہ کوئی چیز رہ گئی ہے تو آپ مجھے بتا دیں, میں وہ بھی کر دیتا ہوں, لیکن میرے پاس اب راستہ کیا ہے, اور اس بات کا کسی کے پاس کوئی جواز نہیں ہے. تو ایک بڑا سالڈ ریزن سہیل آفریدی کے پاس ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی جائے, ورنہ پھر آپ تیار ہو جائیں, ہمیں احتجاج کرنا پڑے گا. دیکھیں, میں آپ کو یہ بتاؤں کہ 1-2 ہفتے میں اب ملاقات بھی کروا دی جائے گی. یہ ایک آدھے ہفتے میں ہو جائے گی, یا ہو سکتا ہے اگلے ہفتے میں ہو جائے, کیونکہ اب کام نکل گیا ہے. عاصم منیر صاحب کا وہ جو ٹف ٹائم تھا جس کو انہوں نے گزارنا تھا, انہیں لگتا تھا کہ یہ ٹائم میں گزار دوں گا تو اس کے بعد میں ناقابل تسخیر ہو جاؤں گا, وہ ٹائم انہوں نے تقریباً گزار دیا. اور اگلے 5-6 دن گزارنے, اس کے بعد سہیل آفریدی صاحب جائیں اور جا کے عمران خان صاحب سے ملاقات کر لیں. عمران خان صاحب اس کے بعد بیانیہ دیں گے, عمران خان صاحب اس کے بعد ایک سٹیٹمنٹ جاری کریں گے, اس سٹیٹمنٹ سے پاکستان میں ہل جل ہوگی. تو دیکھیں, ایک تحریک تو پاکستان میں اب کھڑی ہوگی.
27वीं आईनी तरमीम इसकी वजह बनेगी। तो ये जो एक तहरीक अब खड़ी होने जा रही है ना, इस बार ऐसा नहीं होगा कि तहरीक इंसाफ के लोग लाशें छोड़कर भाग जाएंगे। इस मरतबा ऐसा भी नहीं होगा कि आप लाशें छुपा लेंगे, लाशें छुपाने वाला काम भी नहीं होगा। वो इस मरतबा पूरी तैयारी करके आएंगे। अगर वो आए इस्लामाबाद की जानिब, अव्वल तो और बहुत सारे ऑप्शन हैं उनके पास जिनको वो डिस्कस कर रहे हैं और वो सरप्राइजेस उन्होंने रखे हैं, लेकिन अगर वो आए इस्लामाबाद की जानिब तो इस मरतबा वो एक एक चीज को रिकॉर्ड करेंगे और एक एक चीज का हिसाब अपने पास रखेंगे। यानी इस मरतबा ऐसा नहीं होगा कि लाशें छोड़कर वो चले जाएं, शायद ऐसा नहीं होगा। और एक और बात मैं आपको बता देता हूं कि दिसंबर में इमरान खान साहब की मुलाकातें वैसे भी मुझे लगता है कि अब खुल जाएंगी। और एहतजाज के नतीजे में क्या होगा, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मोमेंटम बनाती है, फर्ज करें एक तो अगर उनका मोमेंटम बन जाता है, वो इतनी ताकत के साथ आ जाते हैं और अवाम पूरे पाकिस्तान में निकल आती है, तो फिर तो वो अपने मुतालबात पूरे करवा लेंगे, फिर तो वो गिच्ची से पकड़ देंगे पूरे निजाम को। लेकिन अगर एक मरतबा फिर गोली चलाई जाती है या एक मरतबा फिर जुल्म और बर्बरियत की जाती है, तो फिर क्या होगा? उसके नतीजे में पाकिस्तान फिर कई महीने या कई साल पीछे चला जाएगा। सियासी एकदम इस्तेहकाम पैदा हो जाएगा पाकिस्तान में दोबारा से, फिर से IMF से आपको बड़े कर्जे लेने पड़ेंगे, फिर से आपको जो है वो अदम इस्तेहकाम का सामना करना पड़ेगा। पाकिस्तान में एक बदएतमादी पैदा हो जाएगी, मईशत का पहिया जो पहले ही नहीं चल रहा वो बिल्कुल ही ठप हो जाएगा। फिर पाकिस्तान का मजीद एक साल जाया हो जाएगा। जब ये एक साल जाया हो जाएगा तो फिर क्या होगा? फिर दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक साल के बाद खड़ी हो जाएगी। तो ये बात आप मेरी याद रखें कि इमरान खान के बारे में मैंने 2020 में एक बात की थी। ARY पे एक प्रोग्राम चल रहा था और उस वक्त भी सबको पता था कि होने क्या जा रहा है। नवाज शरीफ साहब एक डील करके पाकिस्तान से बाहर चले गए थे और माहौल बनाया जा रहा था कि इमरान खान साहब को गिराया जाएगा। तो ये इमरान खान साहब के आने के बाद से ये सिलसिला चल रहा था। तो मैंने तब ये कहा था कि इमरान खान ऐसा आदमी नहीं है कि वो आपको ये पूछता फिरेगा कि मुझे क्यों निकाला, वो आपको बताएगा कि मुझे क्यों निकाला। और वो बनी गाला में जाकर बैठ के हैप्पी बर्थडे टू यू नहीं कहेगा, वो बनी गाला में नहीं बैठेगा और उसका क्राउड भी ऐसा है, वो खुद भी ऐसा है, ये चिपक जाएंगे आपको और इमरान खान आपको नहीं छोड़ेगा। मैंने ये कहा था। तो जब तक आप इमरान खान को इंसाफ नहीं दे देते, जब तक इमरान खान अपना हक नहीं ले लेता, वो आराम से नहीं बैठेगा और ना वो किसी को आराम से बैठने देगा। और मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के लिए प्रॉब्लम यह है कि इमरान खान की मकबूलियत इतनी ज्यादा है कि ये उसको काउंटर भी नहीं कर पा रहे, उसके खिलाफ कोई बयानियां भी नहीं बना पा रहे और उसकी मकबूलियत का मुकाबला भी नहीं कर पा रहे। तो ऐसी सूरत हाल में इनके पास ऑप्शन क्या है? इनके पास ऑप्शन नहीं है। ये सिर्फ लिंगर ऑन कर सकते हैं, चीजों को लंबा कर सकते हैं, लेकिन मुल्क नहीं चला सकते। मुल्क इसलिए नहीं चला सकते कि मईशत ठप हो गई है और पाकिस्तान अदम इस्तेहकाम का लगातार शिकार है। दहशतगर्दी के वाकयात पाकिस्तान में बढ़ते जा रहे हैं। देखिए पाकिस्तान को इन्होंने अब बना क्या दिया है? एक तो दबा के धांधली हो रही है पंजाब में, मुकाबला ही कोई नहीं फिर भी धांधली हो रही है। उसकी वजह यह है कि लोग निकले ही नहीं वोट डालने के लिए। बहुत सारे पोलिंग स्टेशन से जर्नलिस्ट रिपोर्ट कर रहे हैं, वो बता रहे हैं जनाब कि यहाँ तो 5% लोग भी नहीं आए। जहां पे इलेक्शन था जरताज गुल की सीट पे या फैसलाबाद की सीटों पे, मियांवाली में, हर जगह पे लोग निकले ही नहीं वोट डालने के लिए, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत बहुत ज्यादा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट है बहुत बड़े पैमाने पे। इमरान खान साहब जो है वो लोगों की इस वक्त दिल की धड़कन बने हुए हैं। तो क्योंकि उनके पास मकबूलियत है और उन्होंने बाइकआउट कर दिया तो उनका वोटर नहीं निकला। जब उनका वोटर नहीं निकला तो गहमा गहमी थी ही नहीं। तो पंजाब के इलेक्शन में ओवरऑल गहमा गहमी नहीं थी, बल्कि यहां तक हुआ कि हमने कई जगह पे ऑडियो सुनी और कई जगह पे ऐलानात सुने कि मस्जिदों से बाकायदा ऐलान करवाए गए कि वोटर्स निकले और निकल कर जाकर वोट डालें। अब आप अंदाजा करें कि लोगों की कितनी दिलचस्पी होगी इस इंतखाब में। तो लोगों को भी आइडिया, और इमरान खान साहब का मेरे ख्याल में यह ठीक फैसला था कि बाइकआउट ही करो। उन्होंने 2 इलेक्शन लड़े हैं और दोनों के पीछे एक वजह है। एक इलेक्शन उन्होंने लाहौर का लड़ा जहां से हमाद अजहर साहब के वालिद इंतकाल कर गए थे, मियां अजहर साहब, और क्योंकि यहां पे कोई सजा नहीं हुई थी 9 मई में, लिहाजा उन्होंने कहा जी हम इलेक्शन लड़ेंगे। दूसरा इलेक्शन उन्होंने एक हरिपुर में लड़ा ताकि वो फर्क बता सकें कि जब पंजाब में इलेक्शन होता है तो यहां की पंजाब हुकूमत और इलेक्शन कमीशन मिलकर क्या करते हैं, और जब खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन होता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वहां की सूबाई हुकूमत कितना ज्यादा मौका देती है अपने मुखालिफिन को। बाबर नवाज ने